الحمد لله رب العالمين أرحم الراحمين الذي أرسل حبيبه رحمة للعالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآبائه وأزواجه وعترته وجميع أمته وأهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما السائل فلا تنهر صدق الله مولانا العظيم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقترب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من دفنت بالقاء آخر فطاب من طيبهن والأكرم نفس الفداء لقبر أنت الساكن نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے میں خود یوں ہی تو نہیں آ گیا محفل میں کہیں سے عزم ہوا ہے تو حاضری ہوئی ہے خدا کا شکر غلامان شاہ بطحا میں خدا کا شکر غلامان شاہ بطحا میں شروع دن سے میری حاضری لگی ہوئی ہے اور مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی میں کہہ سکوں گا زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے اور یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے
میرے لیے میرے آقا نے بات کی. قبلہ دل کعبہ جان حضور قبلہ واجب الاحترام حضرت علامہ قبلہ غلام محمد برکات صاحب دامت برکاتہم القدسیہ محتشم مشائخ عظام اور بہت ہی قابل سب احترام علماء کرام اور حاضرین سامعین، اللہ رب العالمین کا شکر ہے جس نے ہمیں اپنے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نوکر، امتی اور غلام ہونے کا شرف عطا کیا. جس کو اس نسبت پہ مان ہے وہ اپنی توجہ دل کی طرف کر کے ایک بار بآواز بلند کہے الحمدللہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام تورات پڑھ رہے ہیں. کیا تورات پڑھ رہے ہیں؟ اچانک نگاہوں کے سامنے ایک جملہ آیا کہ ایک امت ایسی بھی ہے جس کو رب نے خیر الامم کا ٹائٹل عطا کیا. خیر امتی. حافظ ابن کثیر اس روایت کو تفسیر ابن کثیر میں لائے ہیں. اس امت کا ٹائٹل کیا ہے؟ دا بیسٹ امت، سب سے بہترین امت. لاڈلے نبی تھے نا، دل میں آرزو پیدا ہوئی کہ یار رب سے یہ بہترین امت میں نہ لے لوں. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، عرض کی مولا یہ جن کا ٹائٹل ہے نا بہترین امت، یہ مجھے دے. جب یہ دعا مانگی نا تو جواب آیا کہ موسیٰ یہ آپ کی امت نہیں بن سکتی. عرض کی مولا کیوں؟ جواب دل کے کانوں سے سننے والا ہے. رب دو عالم نے ارشاد فرمایا موسیٰ اس لیے کہ جن کا یہ ٹائٹل ہے نا کہ سوا لاکھ امتوں میں بہترین امت، فرمایا یہ امت تو میں شروع دن سے اپنے مصطفیٰ کو دوں. تلک امت احمد، یہ تو میرے مصطفیٰ کی امت ہے. خاموش ہو گئے. اگلی سطر پڑھی، لکھا تھا کہ یہ امت ایسی بھی ہے جو پیدا ہونے میں آخر ہے لیکن جنت میں جانے میں اول. مولا چل پچھلی تو نہیں ہوئی نا، یہ دیکھے. عزیزان گرامی قدر، اپنے نصیب پہ غور کرے نا، اپنے مقدر پہ تھوڑا سوچے نا کہ آنے میں دنیا میں آخر اور جنت میں جانے میں اول. کا مولا یہ دے دے، کا موسیٰ یہ بھی نہیں مل سکتی، اس لیے کہ تل کا امت احمد، یہ بھی مصطفیٰ کی امت. ایسے سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 9 بار کی. کتنی بار؟ ہر بار کوئی نئی چیز پڑھتے تو کہتے مولا چل یہ دے دے، پھر اگلی نئی بات پڑھتے تو چل یہ دے دے، اور 9 بار ایک ہی جواب ملا، یہ بھی مصطفیٰ کے، وہ بھی مصطفیٰ کے، یہ بھی
مصطفیٰ کے، یہ بھی مصطفیٰ کے۔ جب نو بار نہ ہو گئی نا تو موسیٰ کلیم اللہ نے تڑپ کے کہا، مولا اگر یہ سارے مصطفیٰ کے ہیں تو پھر مجھے بھی اپنے مصطفیٰ کو۔ اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا۔ ارے میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے بچایا۔ لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا۔ دوستو اور مانگوں میں مولا سے کیا، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی۔ دوستان عزیز، مجھے ایک روایت اور سنانی ہے اور پھر موضوع کی طرف پلٹنا ہے، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ آج اس پاکیزہ ماحول میں ہو ہا سننے کون آیا ہے اور اپنے دل کی ڈوری میرے مصطفیٰ کریم کے حضور میں باندھنے کے لیے پہنچے۔ آپ کی توجہات کا طالب ہوں، کسی اور شے کا طالب نہیں، صرف توجہ چاہتا ہوں۔ صحیح ابن حبان کی ایک روایت ہے، ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے، ایک روز کریم آقا کاشانہ نور میں تشریف لائے تو میں نے دیکھا حضور بہت خوش ہے، بے پناہ خوش ہے، چہرہ انور سے خوشی نور بن کے پورے ماحول کو منور کر رہی ہے۔ کہتے میرے دل میں آج پیدا ہوئی، آقا خوش ہے تو دعا کیوں نہ کروا لیں، صاحبان نسبت بیٹھے ہو، تحریک اصلاح امت کے سرپرست سے محبتوں چاہتوں کا تعلق رکھنے والے بیٹھے ہو، ذرا سوچو نا کہ شیخ خوش ہو تو مرید کتنا خوش ہوتا ہے، جب آقا خوش ہوں گے تو سیدہ کی خوشی کا عالم کیا ہوگا۔ عرض کی، حضور آج میرے لیے دعا فرما لے۔ آقا نے کہا اچھا، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا، اللہم اغفر لعائشتا ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلنت۔ اے اللہ میری عائشہ کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے سارے گناہوں کو معاف کر۔ جب یہ دعا مانگی نا تو سیدہ جھوم جھوم گئی تھی، خوشی کے عالم میں خوشی سنبھالی نہیں جا رہی۔ جب آقا نے دیکھا نا کہ میری عائشہ بہت خوش ہے تو بلا کے کہا، ایسر روکے دعائیں، عائشہ میری دعا نے تجھے بہت خوش کیا ہے۔ عرض کی، آقا مالی لا یسرنی دعاؤک، آقا جی اتنی بڑی دعا ملنے کے بعد بھلا خوشی نہیں تو اور کیا ہوگا، میں بہت خوش ہوں۔ جب سیدہ نے یہ کہا نا تو میرے کریم آقا نے جو جملہ کہا نا، ہم ساری زندگی حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے رہے تو وہ اس جملے کا شکرانہ نہیں ہو سکتا۔ آقا فرمایا سیدہ عائشہ صدیقہ سے کہ عائشہ جو دعا میں نے تمہیں اب دی ہے نا، واللہ انہا لدعائی لامتی فی کل صلاح، فرمایا خدا کی قسم یہ دعا میں اپنی ہر نماز کے آخر میں اپنے ہر امتی کے لیے ہاشمی
آنی گھرانا مدینے طیبہ وچ رہن والا خدا دے عرش تے جا بہن والا اکھا وچ قدرتی سرمے دی تاری او دلاں نو کھچ پاوے جوں کٹاری زلیخا اس نو جے ویکھ لیندی نہ پچھے حضرت یوسف تے پیندی بلکہ یوں کہتی میرا عربی مدنی ماہی چند میرا عرش پریدہ راہی چند اوڑے سر تے زلف ہلالی اے موٹے تے کملی کالی اے جڑا کل عالم دا والی اے سرکار دی شان مثالی اے او دا بول حسین عنوان بنے او لب کھولے تا قرآن بنے اس ذات دا چند کھڑونا اے اسا رج کے جشن اس آقا کے محضر پہ آئے تین خوش بختوں نے عمرے پہ جانا ہے کس کس نے جانا ہے قربان جاؤ قربان جاؤ آپ کی یہ تڑپ آپ کی یہ جستجو آپ کا یہ حضور کی بارگاہ سے تعلق ذرا اس پر انعام مسند احمد کی روایتیں ابن مدنی سجی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فرمایا صحابہ تمہیں جنت مبارک کیا کہا صحابہ سے تمہیں جنت مبارک صحابہ خوش ہو گئے ابھی محفل کے اینڈ پہ اعلان ہوگا یہ بھی جا رہا ہے اس کا ٹکٹ نکل آیا اس کا نکل آیا اس کا نکل آیا تو وہ خوش ہوں گے مبارکبادیاں ملیں گی ہار ڈلیں گے تو صحابہ خوش ہو گئے کہ جنت کی مبارکباد ملی ہے اب حضور نے کہا فرمایا غور سے سنو انہیں جنت مبارک پہلے تھا تمہیں پہلے کیا تھا بولیے تمہیں صحابہ سے کہا تمہیں جنت مبارک جسٹ ون ٹائم صرف ایک دفعہ اب اس حروف بدل گیا کہا انہیں جنت مبارک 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 ایک بار نہیں دو بار نہیں چار بار نہیں بلکہ سات بار کہا انہیں جنت مبارک صحابہ بچن گئے عرض کی آقا یہ انہیں ہے کون ہے کون میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا صحابہ یہ وہ ہے جو مجھے دیکھیں گے نہیں مگر بن دیکھے میرا کلمہ پڑھ کے ان پہ دوستان عزیز آپ کچھ نصیب ہو کہ جو بن دیکھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر کیا لے کے آئے ہو ایمان میں نے سورہ بدوحا کی آیت نمبر 10 تلاوت کی ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اے محبوب آپ کے در پہ کوئی سائل آ جائے کوئی منگتا آ جائے تو محبوب خالی دامن نہیں جانا چاہیے کوئی منگتا کوئی سائل خالی جھولی نہیں جانا چاہیے بابا خالی جھولی دو وجہوں سے جاتا ہے ایک وجہ ہوتی ہے کہ پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا اور ایک وجہ ہوتی ہے کہ دینے کے لیے تو ہے مگر دل میں وسعت نہیں ہوتی دل میں سخاوت نہیں ہوتی رب نے فرمایا محبوب یہ دونوں وجہ ہم نے ختم کر دی ہیں یہ کہہ کے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ تیرے خزانے سارے عالموں پر محیط ہیں خزانوں کی کمی کوئی نہیں ہے اور اگر پھر بھی کسی کو کمی کا خیال آئے گا تو ایک خزانہ اور بھی دیا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى آرزوِ محبوب تم کرتے جانا عطاؤں کی بارش ہم کرتے جائیں
قدامت تھا. ایک روز حضور تشریف لائے صلی اللہ علیہ وسلم تو بڑے خوش ہیں. صحابہ نے عرض کیا آقا آج بہت خوش ہیں, خیر ہے, ہمیں بھی خوشی میں شامل فرمائے گا. آقا نے فرمایا رات میرے رب نے مجھ پہ اپنے کرم کی حد کر دی ہے. عرض کی حضور کیا؟ فرمایا رات کو میرے پاس رب کا میسج آیا ہے, اللہ فرماتے محبوب سے جا کے کہو جبرائیل کہ محبوب پریشان نہ ہوا کر, یہ ساری ساری رات مصلی پہ کھڑے ہو کے اللہم امتی اللہم امتی اللہم امتی یہ نہ کیا کر, کوئی بات نہیں. وعدہ کرتے ہیں آپ کی امت کے 70,000 افراد بغیر حساب کے جنت میں جائیں. کتنے؟ 70,000 بغیر حساب کے. صحابہ اکرام بڑے خوش ہوئے, جیسے آپ نے سبحان اللہ کا انہوں نے بھی کہا, لیکن سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هل استطعتہ, صرف 70,000؟ آپ نے کہا نہیں کہ مولا ان میں اضافہ کرے, اونلی 70,000. آقا مسکرائے, کہا عمر کہا کہ مولا یہ تو تھوڑے ہیں اضافہ کر. کہا حضور پھر کیا جواب آیا؟ کہا رب نے کہا محبوب کوئی بات نہیں, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, آپ آرزو کرتے جائیں ہم عطاؤں کی بارش برساتے جائیں گے. پہلے 70,000 بغیر حساب کے تھے, اب ہر ہزار کے بدلے 70,000 ہو. گھر میں جا کے ضربے دینا یہ بنے 49,000. کتنے؟ 49,000. صحابہ پھر خوش ہوئے, لیکن سیدنا فاروق اعظم کھڑے ہو گئے, عرض کی حضور صرف 49,000؟ آپ نے کہا نہیں مولا یہ کم ہے ان میں اضافہ کر. آقا نے کہا عمر کہا رب سے, کہا حضور پھر کیا جواب آیا؟ کہا رب نے کہا محبوب کوئی بات نہیں, مَأَكُلِّ وَاحِدٍ سَمْحُونَ أَلْفًا, محبوب ہر ایک ایک کے بدلے 70,000. اب ذرا ضربے دے کے دیکھو تو یہ بنتے ہیں 4,90,000,000. کتنے؟ 4,90,000,000. ہزاروں سے بات شروع ہوئی, اربوں تک چلی گئی. تقریباً 5 ارب انسان بغیر حساب جنت میں, بغیر حساب جنت میں. اے فاروق اعظم تیری شان عدالت کو کروڑوں سلام. پھر کھڑے ہو گئے, عرض کی حضور یہ 5 ارب بھی تھوڑے ہیں. آپ نے کہا نہیں مولا اس میں اور. آقا مسکرائے, کہا عمر میری امت ہے نا, مجھے خبر ہے. میں نے کہا مولا یہ 4,90,000,000,000 بھی کیا ہے؟ تھوڑے ہیں, اس میں اور اضافہ کر. عرض کی حضور پھر کیا جواب آیا؟ کہا رب نے کہا محبوب پھر آپ عدد چھوڑ ہی دیتے ہیں. عدد کیا کرتے ہیں؟ چھوڑ ہی دیتے ہیں. کہا رب نے اپنی شان کے لائق اپنے دونوں بازو پھیلا دیے. کہا محبوب اتنے, اب میں اتنے کی تعداد معلوم کرنے نکلا تو مجھے یہ پتا چلا کہ قرآن کہتا ہے یہ زمین, یہ آسمان, یہ ملائکہ, یہ ساری کائنات رب کے ایک ہاتھ میں آ جاتی ہے. ارے جس رب کے ایک ہاتھ میں ساری کائنات آ جائے, سوچئے اس کے دو بازوؤں میں کتنے ملازم. وہ میری منزل بھی ہم سفر بھی, وہ سامنے بھی پسے نظر بھی, وہی مجھے دور سے پکارے, اسی کی پرچھائی روح پر بھی, وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو, میں اس کی مٹھی کا ایک چگنو, وہ میرے اندر کی روشنی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. جس جس کا یہ رشتہ ہے نا وہ کہے میرا نبی ہے, میرا تو سب کچھ میرا, میرا تو سب کچھ. جا
جس کا نہیں ہے وہ نہ بولے، جس کا ہے وہ سینے کا زور لگا کے کہے میرا تو سب کچھ، میرا تو سب کچھ، میرا تو سب کچھ۔ ازل کے چہرے پہ نور اس کا، ظہور عالم ظہور اس کا، خدوس کی آواز مفتائے حق، خدوس کی تنہائی نور اس کا۔ ارے بہت سے عالی مقام آئے، خدا کے بعد اس کا نام آئے، وہ اولی ہے وہ آخری ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ اور ایک بند آخری سنانا چاہتا ہوں، مظفر وارثی کا۔ آپ کا دل کرے گا کہ ہم اون کریں کہ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ مظفر وارثی کہتے ہیں، نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا، نہ مجھ سے عملوں کا بوجھ، نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا، نہ حشر میں کوئی ساتھ دے گا، اگر کہے گا تو روز محشر خدا سے میرا نبی کہے گا۔ کیا کہے گا؟ سیاہیاں داغ صاف کر دے، سیاہیاں داغ صاف کر دے، اسے بھی مولا معاف کر دے، یہ میرا عاشق ہے امتی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ۔ دوستان عزیز، آئیے میں آپ کو ایک جوان کی کہانی سناتا ہوں۔ مجھے اکثر ینگسٹر کے چہرے نظر آتے ہیں۔ ایک جوان کی کہانی سناتا ہوں، امام بیہقی شعب الایمان میں لائے ہیں، شعب الایمان۔ ایک روز ایک وفد آیا کسی علاقے سے، اس وفد میں سارے بوڑھے ہیں، ایک جوان ہے، ایک جوان ہے۔ اب جس کریم آقا کے میلاد میں آئے بیٹھے ہو نا، میلاد میں، میں آگے چل کے میلاد پہ بھی بات کروں گا کہ ہم یہ میلاد مناتے کیوں ہیں، ہم یہ میلاد مناتے کیوں ہیں، میں اس پہ بات کروں گا۔ لیکن پہلے اس جوان کی کہانی سنی۔ ایک جوان آیا حضور کی بارگاہ، وفد آیا، سارے بوڑھے ہیں اس وفد میں، ایک جوان ہے۔ اس جوان نے اپنے ذہن میں ایک منصوبہ بنایا۔ آپ بھی منصوبے بنا کے آئے ہوں گے، کوئی کہے سوچ کے آیا ہوگا یار میں نعت غور سے سنوں گا، شاید حضور کی توجہ ہو جائے اور میرا ٹکٹ نکل آئے۔ کوئی سوچ کے آیا ہوگا کہ یار میں درود شریف پوری محفل میں پڑھوں گا، میں درود شریف پڑھتا رہوں گا، شاید اس کی برکت سے میری حاضری قبول ہو جائے۔ اور کوئی سوچ کے آیا ہوگا کہ آج حضور کے عشق میں، آقا کے ادب میں، میں کوشش کروں گا کہ میری آنکھوں سے آنسو آ جائیں، شاید اس وجہ سے میری قبولیت ہو جائے۔ وہ جوان بھی سوچ کے آیا، کیا اس نے کہا سارے اکٹھے حضور کے پاس جائیں گے نا تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ ساروں پر اجتماع ہوگی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 حضرات اکرامی قدر۔ آج کی یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج کی اس محفل میں، جن کی یہ زیر محفل ہے، جو اس محفل کی خاص رونق ہے، جنابی صاحبزادہ پیر حسان مصطفیٰ صاحب آسان عالیہ وادی دیول شریف تشریف لائے، ہم انہیں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب عزت ماب حضور قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت پیر محمد حسان مصطفیٰ
आसा नालिया देवल शरीफ से आप तशरीफ लाए, हम दिल की गहराइयों से इनको खुश आमदीद कहते हैं। तशरीफ रखे, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए तहकी, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, महफिले मिलाद मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। एक बार मोहब्बत से प्यार से हुजूर की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا شفيع المذنبين। वो जवान, उसने अपने जहन में एक प्लान बनाया, इकट्ठे गए तो हुजूर की खिदमत में इतने बड़े बड़े बुजुर्गों की मौजूदगी में मेरी क्या दाल मिलेगी। तो जब वो काफिला मदीना तैयबा में पहुंचा ना, तो उसने सारे बुजुर्गों से कहा कि आप चले हुजूर के पास, मैं सवारियां बांध के, सामान उतार के, संभाल के फिर आपके पीछे आ। बापे चले गए, सारे बुजुर्ग चले गए, जाके हुजूर से मिले, दुआएं ली, बैठ गए। अब वो अपने प्लान के मुताबिक सवारियां बांध के, सामान रख के अकेला आया, अकेला आया और सीधा आके हुजूर अली सलातो व सलाम की मुबारक कमर से लिपट गया। उसने जफ्फी डाल दी, लिपट गया और लिपट के रोता जा रहा है, रोता जा रहा है और रो रो के एक ही जुमला कह रहा है, अस्तजीरुका या रसूल अल्लाह, अस्तजीरुका मिनन नार या रसूल अल्लाह, अस्तजीरुका मिनन नार या रसूल अल्लाह, आका जी मुझे आग से बचा ले, दोजख से बचा ले, दोजख से बचा ले। आका खामोश है, जवाब नहीं दे रहे। जब बुजुर्गों ने देखा ना, तो उन्होंने कहा दाया गुलाम, ओ लड़के छोड़, हुजूर अली सलातो व सलाम को परेशान ना कर, छोड़ दे, पीछे हट जा। वो आगे से जवाब क्या देता है, कहता है खुदा की इज्जत की कसम, जब तक हुजूर मुझे जहन्नुम से निजात की बशारत नहीं देते, मैं हुजूर की कब्र मुबारक को नहीं छोड़ूंगा। लिपटा हुआ, जब जज्बा सच्चा होना तो फिर ताल्लुक कैसे जुड़ता है। जब उसने आका अलैहि सलातो व सलाम के जिसमें अतर को नहीं छोड़ा ना, तो रब ने जिब्राइल को भेजा। जिब्राइल से कहा जा जिब्राइल, आज निजाम बदल देते हैं, पहले मुस्तफा मुझे कहता था कि मौला मेरे उम्मतियों से सरफे नजर कर ले, दरगुजर कर ले, ए मौला मेरे उम्मतियों को माफ कर दे, आज इस जवान की नीयत, इस जवान का जज्बा देखकर महबूब से जाके कह, महबूब रब कह रहा है मैंने इसे नजात दे दी, आप इसे नजात की बशारत। दोस्ताने अजीज, तीरगी में उजाला हमारा नबी, रोशनी का हवाला हमारा नबी, गैब का कमली वाला हमारा नबी, अरे सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी। और दर पे गैरों की जहमत न फरमाइए, भीख लेने मदीने चले जाएंगे। दर पे गैरों के जहमत न फरमाइए, भीख लेने मदीने चले जाइए, अरे कोई देता है तो सामने लाइए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, और देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। सही बुखारी से पूछो कि हजरत अबू हुरैरा की जब मेमोरी काम नहीं करती थी,
क्या हुआ, आका के दर पे आए और ऐसी मेमोरी मजबूत हो गई कि पहले कुछ याद नहीं रहता था, अब कुछ भूलता नहीं था। तो मेरा दिल कहता है कि हजरत अबू हुरैरा ने भी तड़प के कहा होगा, देने वाला है सच्चा। फिर सही बुखारी में चलो, हजरत अब्दुल्ला बिन आती की जब टांग टूट गई और आका ने दस्ते मसीहाई फेर के उसे छोड़ दिया, तो उन्होंने पुकार के कहा होगा, बगैर किसी तबीब के, बगैर किसी हकीम के, बगैर किसी इलाज के, ये टांग जुड़ी वो कैसे जुड़ी? जवाब आया होगा, देने वाला है सच्चा। अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत व जमात का अकीदा सुथरा आला है, कुरान और सुन्नत पे मबनी है। बदनसीब है वो लोग जो कहते हैं कि ये जमजम का पानी है लेकिन होती अंदर शराब है। लेबल है जमजम का पानी और अंदर क्या है? शराब। लेबल है तौहीद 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 और अंदर है गुस्ताखी रिसालत। लेबल है इखलास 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 और अंदर है बुग़्ज़ अहले बैत बुग़्ज़ अहले बैत। अहले सुन्नत व जमात वो साफ सुथरा पाकीजा अरफा आला अकीदा है कि जो आज का अकीदा नहीं 1400 साल की तारीख का तसलसल। आइए मैं एक आपके सामने रिवायत रखने जा रहा हूं और बड़ी आपकी तवज्जो का तारीफ। अब मैं मिलाद की तरफ पलट रहा हूं, मिलाद की तरफ। ये जो मैंने आयत पढ़ी ना, वाला फला, इससे अगली आयत है वह अम्मा बेने मत रबी का फहदिस। क्या आयत है? वह अम्मा बेने मत रबी का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जब मैं कोई तुम्हें नेमत दू ना तो मेरी नेमत का खूब चर्चा करो, खूब चर्चा करो। जैसे आज फूल नगर वालों ने किया है, मैं जिस गली से गुजरा जगमग जगमग रोशन रोशन महकी महकी उजली उजली, जिस चेहरे को तका हुजूर की मोहब्बत की बहार दिखाई, जिस माहौल में गया आका से प्यार का एक अजीब समा देखा। अल्लाह ने फरमाया कि जब मैं कोई नेमत दूं तो उस नेमत का क्या करो? खूब चर्चा करो, डंका बजाओ, उस नेमत के बारे में लोगों को बताओ। वो किसी ने कहा ना पंजाबी के शायर ने, मिलाद अजल तो हो रहे आए, मिलाद अबद तई होना आए, सरकार दे उम्मतियां करना है, शैतान दे चेलियां रोना, शैतान दे चेलियां रोना है। मेरा ढोल सजीला आ गया है, हर पासे दसनाए पज पज के, मेरा ढोल सजीला आ गया है, हर पासे दसनाए पज पज के, असा कलिमा पढ़िया होया है, मिलाद मनाना है रज रज। नेमत का चर्चा करो। अब ये कुरान का हुक्म है, किसका हुक्म है? कुरान का। दोस्ताने अजीज आइए जरा सही बुखारी से पूछे ना कि ये नेमत का कॉन्सेप्ट है क्या। मैं बुजुर्गों के कदमैन में बैठ के सही बुखारी की एक हदीस का आज थोड़ा सा एनालिसिस करना चाहता हूं, एनालिसिस करना चाहता हूं। और ये हदीस पाक सही बुखारी में 8 मुकामात पे आई। कितने मुकामात पे? 8 मुकामात पे। मैं इसकी बाकी तफसील में नहीं जाता कि सही मुस्लिम में कितनी बार है, तिर्मिजी में कितनी बार है। एक सादा सी बात याद रखें कि ये हदीस सही बुखारी में कितनी बार है? 8 बार है, रिपीटेडली, बार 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 बार। इससे यह भी पता चला
کہ ہمارے جتنے بزرگ ہیں نا ان کا ذوق یہی تھا کہ یار کی یہ بات ایک بار کرے تو چس نہیں آتی، دو بار کرے تو چس نہیں آتی، چار بار کرے چس نہیں آتی۔ امام بخاری نے یار کی عظمت اور شان کی اس بات کو بار بار تکرار کر کے صحیح بخاری نے آٹھ اتنی بار انالیسز میں بات میں رکھتا ہوں۔ پہلے روایت سن لیں، پتہ ہے کیا روایت ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، فرمایا لوگوں یاد رکھنا، انما انا قاسم واللہ یعطی، اس کائنات کی ہر نعمت دیتا خدا ہے مگر کل مخلوقات میں بانٹتا میں محمد مصطفیٰ۔ اللہ ہے عطا کرنے والا اور حضور ہے بانٹنے والے، حضور ہے بانٹنے والے۔ اعلی حضرت نے انداز، اب میرا سادہ سا سوال ہے کہ آپ کو جو کوئی کہے کہ میلاد کیوں مناتے ہو تو کہے ہم تو واما بنعمت ربک فحدث، اللہ کے حکم پہ عمل کر کے آقا کے میلاد اور آقا کی ولادت کا ڈنکا بچاتے ہیں، اور اس سے پوچھے کہ یار قرآن کو کہے کہ نعمت ملے تو ڈنکا بچاؤ، ارے جس دن ساری نعمتیں بانٹنے والا ملے اس دن ڈنکا کیوں نہیں بچائے؟ اس سے بڑھ کر عظمت کا مقام اور کون سا ہوگا؟ اب ذرا ایک انالیسس سنیے، انالیسس سنیے۔ اس حدیث کے تین پورشن ہیں جو میں نے حدیث آپ کے سامنے صحیح بخاری کی رکھی ہے، اس کے تین پورشن ہیں۔ پہلا، حضور علیہ السلام نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے نا اللہ اسے دین کی سمجھ دے گا، اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ کرے اسے کس کی سمجھ دیتا ہے؟ بولیے۔ اگلا حصہ دوسرا، یا کریم آقا وہ دین کی سمجھ ہے کیا؟ اگلے جملے میں وہ بتائے، فرمایا وہ دین کی سمجھ یہ ہے کہ انما انا قاسم واللہ یعطی، یہ سمجھ لو نماز روزہ زکات حج قیامت ہر شے کا مرکز و محور کوئی اور نہیں بس ذات حضور کی ذات ہے، حضور کی ذات۔ دیکھیے نا قیامت والے دن ساری انسانیت، کبھی آدم علیہ السلام کے در پر، کبھی نوح علیہ السلام کے در پر، کبھی موسیٰ علیہ السلام کے در پر، کبھی عیسیٰ علیہ السلام کے در پر، اور ہر جگہ سے جواب آتا ہے لست لہا لست لہا لست لہا، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ لیکن جب سارے مل کر آئیں گے نا حضور کے در پر تو آقا فرمائیں گے انا لہا انا لہا انا لہا۔ میں اس حدیث کا مفہوم یوں بیان کیا کرتا ہوں کہ سارے نبی کہیں گے جاؤ جاؤ جاؤ، بس ایک آواز ہوگی میرے غلاموں آؤ آؤ۔ پھر سوا لاکھ نبی ان سمیت پوری انسانیت یہ کہتی نظر آئے گی نفسی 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 نفسی، میرا کیا بنے گا میرا کیا بنے گا میرا کیا بنے گا، سارے یہ کہیں گے۔ میدان محشر میں بس ایک آواز گونجے گی اور وہ آمینہ کے لال کی ہوگی جو یہ کہیں گے مولا میری امت کا کیا بنے گا۔ مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ علیہ نے کہا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا، اور آگے چلتے چلتے اینڈ پہ جا کے وہ کہتے ہیں کہیں گے اور نبی اس ہبو الا غیری میرے حضور کے لب پر آنا ہوگا۔ تو مرکز و محور، ذرا تین سٹیپ سمجھ لیں حدیث کے صحیح بخاری کے،
اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ کرے اسے کس کی سمجھ دیتا ہے؟ دین کی. اور دین کی سمجھ کیا ہے؟ کہ سب کچھ حضور کی ذات. مصطفیٰ پر ایسا خیش را کے دین ہما سب کچھ حضور کی ذات. ہر شے کا مرکز و محور حضور کی ذات. اور تیسرا جملہ سنیے، حضور نے فرمایا لن تزال امر هذه الامه مستقيما حتى تقوم الساعه. ان تین جملوں کا آپس میں عجب تعلق ہے. پہلا جملہ دین کی سمجھ جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرے، دوسرا جملہ دین کی سمجھ کہ ہر شے کا مرکز و محور حضور کی ذات، اور تیسرا جملہ کا چاہتے ہو قیامت تک یہ امت عزتوں کے مقام پر فائز رہے تو پھر کبھی بھی مصطفیٰ سے ناتا نہ توڑنا، ہر نعمت کا کاسی نگر باندھتے رہنا، دنیا کی کوئی طاقت تمہارا بال نہیں. ہم اسی ذات سے تعلق توڑنا چاہتے ہیں. کوئی ماں باپ بھی نعمت ربی کا فحدث میں عمل کر رہا ہے اور کوئی آج صبح سپریم کورٹ میں یہ رٹ دائر کر رہا ہے. ایک مفتی صاحب رٹ دائر کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے یہ جو اعلان کیا ہے کہ اس سال حضور کا میلاد قومی سطح سے منایا جائے گا، اس کا حکم سپریم کورٹ دے کہ یہ غلط ہے معاذ اللہ، قومی سطح سے اس کے منانے کی کوئی ضرورت نہیں. اپنا اپنا نصیب ہے، اپنے اپنی قسمت ہے، کسی کی زندگی اس گیپ میں گزرتی ہے کہ میرے آقا یہ بھی ہیں، میرے آقا یہ بھی ہیں، میرے آقا رحمت للعالمین ہیں، شفیع المذنبین ہیں، بالمؤمنین رؤوف الرحیم ہیں، عالم الغیب ہیں، مختار الملک ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں. اور کسی بد نصیب کی زندگی یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں. خدا کی عزت کی قسم قیامت والے دن یس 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 کہنے والوں کو اللہ کی بارگاہ سے یس ہوگی، اور نو نو کہنے والوں کو قیامت والے دن بھی نو کہہ کے جہنم کی آگ میں ہوں گے. اب یہاں سے میں اپنی گفتگو کو ایک تھوڑا سا موڑ دینا چاہتا ہوں آپ کی توجہ ہاتھ. صحیح بخاری، آقا کا مبارک زمانہ، مسجد قباء، وہاں کا امام، بڑی توجہ چاہتے ہیں، اپنی ہر نماز کی ہر رکعت میں قل ہو اللہ پڑھتا. کیا پڑھتا ہے؟ قل ہو اللہ. صحیح بخاری. دوستان عزیز، ہمارے مسلک کا المیہ یہ ہے، المیہ یہ ہے، میں یہ ذوق بدلنے آیا ہوں، میں اس شوق کو بدلنے میں اپنا حصہ ڈالنے آیا ہوں کہ اب ہم ڈھولوں سے، مائنوں سے، ٹپوں سے، گانے کی طرزوں سے، وہ جھنکار والی نعتوں سے، دھوم دھڑکے سے نکلیں، نکلیں اور قرآن و حدیث کے دلائل کی روشنی سے اپنے قلب و باطن کو روشن کرو. ان کا بچہ بچہ یا قرآن پڑھتا ہے یا حدیث پڑھتا ہے، اور ہم ساری ساری رات ڈھولے مائیے سن کے ہمارے کسی بڑے سے بڑے آدمی کے پاس بھی کہنے کو دلیل کوئی نہیں، فقط باتیں اندھیروں کی، محض قصے اجالوں کے، چراغِ آرزو لے کر نہ تم نکلے نہ ہم. جب تک ہم اپنے یہ ٹرینڈز بدلیں گے نہیں، تب تک حضور کی حقانیت عظمت کا ڈنکا دلائل کی بنیاد پہ بجانا مشکل رہے. صحیح بخاری، مسجد قباء کا امام ہر نماز کی ہر رکعت میں کون سی سورت پڑھتا ہے؟ سارے بولیے کون سی. میں خطیب نہیں ہوں، کہ کالج میں چھوٹی سی نوکری ہے میری، بچوں کو پڑھاتا ہوں، اور میرا مقصد بھی یہی ہے کہ پڑھانے کے انداز میں بات کنوے کی جائے. بڑی معذرت کے ساتھ جو بندہ مزے لینے آیا ہے
محفل میں گئے, بڑا مزہ آیا. یارو کبھی محفل کے اینڈ پہ یہ بھی کہا کہ محفل میں گئے تھے بڑی شرم جس آقا کے ہم, وہ کسی نے کہا نا بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے, دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے, ہے عمل لازمی تکمیل تمنا کے لیے ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا ہے. صرف مزے ہی لینے ہیں ہم نے اور کچھ نہیں کرنا ہم نے. سنت کی طرف لوگو تم کیوں نہیں آ جاتے, کیوں سرد گناہوں کا بازار نہیں ہوتا. ارے سرکار کا عاشق بھی کیا داڑھی مناتا ہے, کیوں عشق کا چہرے سے اظہار نہیں ہوتا. ہم عمل کی طرف کیوں نہیں پلٹ رہے, ہم عمل کی طرف اپنی توجہات کیوں نہیں مبذول کر رہے. ذرا سنیے, صحیح بخاری مسجد قباء کا امام ہر نماز کی ہر رکعت میں کیا پڑھتا ہے؟ آپ کی آواز بتا رہی ہے کہ آپ کو دلیل سننے کا شوق کتنا ہے. میں اسے مکمل تب کروں گا جب مجھے آپ کی آواز بتائے کہ آپ دلیل سننا چاہتے ہیں. سننا چاہتے ہیں ہر نماز کی ہر رکعت میں کیا پڑھتا تھا؟ کھڑے دوست بھی بولے, ہر نماز کی ہر رکعت میں کیا پڑھتا تھا؟ قلوب اللہ سورہ اخلاص. مقتدیوں نے کہا امام صاحب کوئی اور سورت بھی پڑھ لیا کریں, یہ کام تو حضور بھی نہیں کرتے, یہ کام تو حضور بھی نہیں کرتے, آپ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. آقا بھی سورتیں بدل بدل کے پڑھتے ہیں, بدل بدل کے پڑھتے ہیں. ہمیں بھی کہا جاتا ہے نا یہ کام حضور نے نہیں کیا, حالانکہ کیا. اپنی ان کی جہالت ہے, یہ کام صحابہ نے نہیں کیا حالانکہ کیا, حالانکہ کیا. کہتے کہا رکھا ہے میلاد کے صحابہ نے کیا. تو بابا آپ تو 400-500 ہزار بندہ بیٹھا ہوگا, سارے جتنے بھی صوبوں سے اس میں شامل ہوئے. مثال دے رہا ہوں, غزوہ تبوک سے جب واپس آ رہے تھے نا, امام حاکم مستدرک حاکم میں اس روایت کو لائے, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پتہ ہے کتنے صحابہ تھے؟ 30,000. 30,000 صحابہ. کتنے صحابہ؟ 30,000 صحابہ. سارے بیٹھے ہیں, حضور کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ آتے ہیں. عرض کی حضور اريد ان امتدحك يا رسول اللہ. آقا جی میرا دل کرتا ہے میں آج ان 30,000 صحابہ کے سامنے آپ کی نعت پڑھوں. آپ کی کیا پڑھوں؟ نعت پڑھوں. آقا نے فرمایا اچھا چچا نعت پڑھنے کو من کرتا ہے, چلو نعت بعد میں پڑھنا, پہلے نعت پڑھنے کا صلہ پہلے سے. ہم تو پیسے پھینکتے ہیں نا اور اپنے من کو تسکین دیتے ہیں, من کو تسکین دیتے ہیں. مووی بن رہی ہے, فوٹو کھینچ رہے ہیں, چودھری صاحب نے بڑا پیسہ لٹایا, ملک صاحب نے حد کر دی, شیخ صاحب نے بڑے پیسے خرچ کر دیے. ہم تو بہت چکروں میں ہیں نا معذرت کے ساتھ, الا ماشاء اللہ. آقا نے فرمایا چچا انعام پہلے لے لے, نعت بعد میں سنے. عرض کی حضور عطا فرمایا چچا میری نعت پڑھنی ہے نا, تو میری دعا ہے لا یفدفد اللہ فاق, اللہ آپ کے چہرے کو صدا سلام, اللہ آپ کے چہرے کو صدا سلامت رکھے. کہا حضور اب چچا سنائے نعت. لمبی نعت حضرت عباس نے جو پڑھی, میں اس کے چند اشعار آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے یہ نعت پڑھی, ورت نار الخلیل مقتت من وانت فی ظلمہ کیف یحترم, وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاءت بنورك الافق فنحن في ذلك الضياء والنور وسبل الرشاد نخترق. آپ کی زبان میں ترجمہ کروں تو یہ بنتا ہے نور ازلی چمکیا, غائب اندھیرا ہو گیا اور کملی والا آ گیا تھا تھا سمیت. مرحبا
خبر کیا خبر کہ صحابہ کرام کی محبتیں کیا تھی کیا تھی. بابا تمہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ اعتراض ہے, ذرا میری طرف دیکھیے گا, میں سمجھانے کے لیے بات کرنے لگا ہوں. صحابہ کو حضور سے اتنا پیار تھا, اتنا پیار تھا, اتنا پیار تھا کہ آقا صرف کرتے نا کھانسی آتی نا بندے اور وہ وائن تھوک پھینکنے لگتا ہے, آقا بس ایسے کرتے ابو بکر سے لے کے آخری صحابی تک ہتھیلیاں یوں پھیل جاتا پھیل جاتا. صحیح بخاری ہے, صحیح بخاری ہے. واللہ ان تنخم نخامتا الا وقعت فی کف رجل منه, وہ ہتھیلیاں پھیل جاتے ہیں, وہ حضور کا دعا میں دہن ہتھیلیوں پہ آتا پھینکتے نہیں تھے. فدلا کا بہا وجہا, حضور کے اس مبارک لعاب کو اپنے چہروں کے پوچھے پوچھے تمہیں کیا خبر محبت کیا ہوتی ہے, پیار کیا ہوتا ہے, محبوب کا عشق کیا ہوتا. لڑائی ہو رہی ہے, ایک سپہ سالار سیدنا خالد بن ولید سیف اللہ سر کی ٹوپی نیچے گر جاتی ہے, لڑائی چھوڑ کے ٹوپی ڈھونڈ رہے ہیں, ٹوپی ڈھونڈ رہے ہیں, دشمن کو موقع ملا حملہ کرنے کا, جیتی جنگ ہار میں بدلنے لگی, ٹوپی مل گئی. بعد میں بیٹھے نا تو سارے لشکر نے کہا کہ خالد بن ولید آپ نے عجب کام کیا, ایک ٹوپی کی خاطر جنگ کا نقشہ ہی بدلنے لگا تھا, یہ آپ نے کیا کیا. کہا آج راز بتا دیتا ہوں, وہ یارو میں ٹوپی نہیں ڈھونڈ رہا تھا, میں تو اپنی جنگ میں جیت کا راز. آج تک کوئی جنگ نہیں ہارا نا, اس کا جو راز ہے وہ ڈھونڈ رہا تھا. ان کا کیا راز ہے, ان کا کیا, میں کیا, میری تلوار کیا, میری لڑائی. خدا کی قسم آج تک جتنی فتوحات ملی ہے نا وہ صدقہ ہے حضور کے اس گیسوء مبارک کا جو میں نے اپنی ٹوپی میں سے. صحابہ کرام کے تو یہ تعلقات, آقا نے بلایا کہ امام صاحب آپ ہر سنہ نماز کی ہر رکعت میں کیا پڑھتے ہیں, کون سی سورت؟ قل ھو اللہ سورہ اخلاص کیوں پڑھتے ہیں؟ آقا نے ڈانٹا نہیں کہ جو کام میں نہیں کرتا تم کیوں کرتے ہو, جو کام اللہ نے نہیں کہا میں نے کہا ہر رکعت میں الحمدللہ رب العالمین پڑھو سورہ فاتحہ, تم نے ساتھ میں قل ھو اللہ بھی شامل. یہ کہتے ہیں نا کہ یہ کام صحابہ نے نہیں کیا, یہ کام فلاں نے نہیں کیا, تم کیوں کرتے ہو. ایک صحابی کا اپنا ذہن, اپنا خیال, اپنا ارادہ, اپنا عمل. آقا نے فرمایا امام صاحب بس اتنا بتائیں, ما یحملو کا علا لزوم ہاذہ السورہ, آپ ہر رگت میں قل ھو اللہ پڑھتے کیوں ہیں, پڑھتے کیوں ہیں؟ انہوں نے دو لفظوں میں جواب دیا, عرض کی انی احبھا, آقا جی مجھے قل ھو اللہ سے پیار بڑا, مجھے قل ھو اللہ سے پیار بڑا, سارا نقشہ بدل گیا. میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب سنیے, اور دیوانوں جہاں پہ محبت آ جائے دلیلیں ختم ہو جاتی ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے, شکایت آئی تھی, طلب کیا گیا تھا, ایکسپلینیشن ہو رہی تھی, لیکن جب جواب سنا نا آقا نے تو آپ کا فیصلہ سنیے. آقا نے فرمایا ان حبک ایاھا ادخلک الجنہ, فرمایا امام صاحب مبارک ہو, قل ھو اللہ کا یہ پیار قیامت والے دن آپ کو جنت. میرا سادہ سا سوال ہے کہ جو کام حضور نے نہیں کیا کسی اور صحابی نے نہیں کیا, اگر کوئی صحابی اپنی مرضی سے وہ کرے اور ہو اس میں پیار چاہے صرف قل ھو اللہ کا ہو, تو آقا کہتے ہیں وہ بھی انسان کو جنت میں لے کے جائے گا. ارے جو غلام اول سے آخر تک سارا کچھ کرتے ہی مصطفیٰ کے پیار میں ہے, یہ جھنڈیاں لگی مصطفیٰ کے پیار کی خاطر, آپ نے صدیوں کی اس رات میں نیند کو چھوڑا حضور کے پیار کی خاطر. میں اتنی دور سے آیا اللہ کی عزت کی قسم کسی اور وجہ سے نہیں, بس حضور کے پیار.
پروفیشن نہیں ہے، یہ میرا کاروبار نہیں ہے، یہ الحمدللہ مجھے رب نے بہت کچھ عطا کیا ہے۔ یہ سارا کچھ کیا ہے؟ حضور کے پیار کی خاطر۔ کس لیے؟ حضور کے پیار کی خاطر۔ ایک سورت کی محبت فیض پہ، تو جس کے قلب اطہر پہ 114 سورتیں اتری ہوں، جو قاسم نعمت کائنات ہو، اس کے پیار میں کیا جانے والا عمل اللہ کی بارگاہ سے کیسے منسوخ ہو سکتا؟ اب میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں۔ مجھے اندازہ ہے آپ لوگ بڑی بے چینی سے منتظر ہیں کسی اور کام کے، لیکن میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں، اور میں دل سے یہ دعا دیتا ہوں کہ یا اللہ، مسافر ہوں، میرے اس میسج کو جو بندہ پھینک کے نہیں نہ جائے، لے کے ساتھ جائے، لے کے ساتھ جائے۔ اللہ کرے قیامت والے دن وہ پہلا گروہ جسے حضور کی شفاعت نصیب ہونا، اللہ اس میں ان کو شامل۔ توجہ کا تعلیم۔ صحیح بخاری، کریم آقا علیہ السلام و السلام غزوہ خیبر سے واپس ہوئے، بلکہ میں اس حدیث سے پہلے ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں۔ اچانک میرے ذہن میں آتا ہے، صحیح مسلم میں جب حضور علیہ السلام و السلام نے پہلے حضرت عبداللہ بن رواحہ کو بلایا، کہا میری نعت سناؤ، انہوں نے نعت سنائی، پھر حضرت کعب بن مالک کو بلایا، کہا تم نعت سناؤ، انہوں نے نعت سنائی، پھر کہا حضرت حسان بن ثابت کو لاؤ، حضرت حسان بن ثابت آئے، انہوں نے نعت سنائی۔ یہ جو آپ لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے ہیں نا، یہ اسی نعت کا نتیجہ ہے، نعت کا نتیجہ۔ اس نعت میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا، فَإِنَّ أَبِي وَوَالِدَتِي وَإِرْضِي لِعِرْضِ مُحَمَّدٍ مِّنْكُمْ وِقَاءٌ۔ آقا جی، میں حسان کیا؟ میرے ماں باپ، عزت، جان، مال، سب کچھ آپ کے قدموں پہ قربان۔ جب نعت سنائی نا، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے، بڑی معذرت کے ساتھ اپنے نعت خان بھائیوں سے، بیٹوں سے جو عمر میں مجھ سے چھوٹے ہیں، دوستوں سے، نعت خان کا کریکٹر جو حضور میں بیان کیا وہ انہیں سنانا چاہتا ہوں، وہ بتانا چاہتا ہوں۔ جب حضرت حسان بن ثابت نے نعت سنائی تو آقا نے سیدہ عائشہ سے کہا، کہا عائشہ دیکھا میرے حسان نے کیسے نعت پڑھی۔ سیدہ نے کہا، یا رسول اللہ کمال کر دیا۔ کہا عائشہ بتاؤں حسان نے آج کیا کیا ہے، نعت خان کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ بات لمبی ہو جائے گی، میں اس میں سے ایک لفظ لیتا ہوں۔ کہا آج حسان کی نعت نے شفا، لوگوں کے بیمار دلوں کو شفا دی۔ یہ حدیث کیا بتاتی ہے؟ کہ نعت وہ نعت ہے جو بیمار دل کو کیا دے دے۔ میرے جملے پھینکیے گا نا، جو بیمار دل کو کیا دے دے؟ شفا۔ میرا آپ سے سوال ہے، ساری رات نعت سنے، ساری رات جھومے، اور اگلے دن فجر کی نماز نہ پڑھے، دل کو شفا ملی کہ بیماری نہیں ملی؟ سارے بولیں گے بیماری ملی۔ شفا تو تب تھی نا کہ بے نمازی بھی اگلے دن کیا پڑھتے؟ نماز پڑھتے۔ لیکن ہماری نعت خانی کی محفلیں بدقسمتی سے وہ پکے نمازی جن کی کبھی بھی فجر قضا نہیں ہوتی، جب رات 2:30 بجے محفل سے اٹھ کے سوتے ہیں، تو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں ان پکے نمازیوں کی بھی فجر کی نماز کیا ہو جاتی ہے۔ وہ محفل نعت محفل نعت نہیں ہے کہ جو شفا یاب دلوں کو بیمار کر دے، بلکہ وہ محفل نعت محفل نعت ہے جو بیمار دلوں کو کیا دے دے؟ شفا دے دے۔ دوستو، میرے تیرے چٹے کپڑے کس کم آمن۔ میں بھی سفید سوٹ پہن کے آیا ہوں، آپ میں سے کئیوں نے پہنے ہوئے ہیں۔ حضور سلطان العارفین نے کمال کیا، کہا تیرے چٹے کپڑے کس کم آمن، کچھ اندروں ہوئے کالا ہو، باروں چاڑو کسے نہیں کم دا، جے اندر لگ جائی جانا ہو۔
ہمارے اندر جو جالے لگے ہیں اگر محفل ناز جالا اتارنے کی بجائے نیا جالا لگا کے بھیجے وہ محفل ناز محفل ناز نہیں ہے, وہ ہمارے کانوں کے چشمے ہیں, وہ ہمارے کانوں اور ہماری سماعتوں کی لذتیں ہیں جو ہم پوری کرتے ہیں. محفل ناز کا مقصد تو یہ ہے کہ بے نمازی کیا بن جائے نماز. ہمارے یہاں یہ بڑا کانسیپٹ ہے. پیرانے کے رام بیٹھے ہوئے ہیں, میں حق بات ان کی اجازت سے کرنے جا رہا ہوں, اجازت سے کرنے جا رہا ہوں کہ ہمارے ہاں یہ بھی کانسیپٹ ہے, سارا سال کوئی عمل نہیں, کوئی نماز نہیں, کوئی دیانت نہیں, کوئی امانت نہیں, اور سال کے بعد پیر صاحب کو بلا لیا. یہ مقدس محترم ہستیاں ہیں, میں ان کی بات نہیں, میں ان پروفیشنل پیروں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے ہمارے مسلک کو ہائی جیک کیا ہوا ہے, میں ان پروفیشنل ناخانوں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے ہمارے مسلک کو مزاق بنا کے رکھ دیا ہے. پتہ ہی نہیں چلتا ناچ چل رہی ہے کہ گانا چل رہا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا کہ اسٹیج پہ بھائی جان کھڑے ہیں یا باجی جان کھڑے ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں. ذرا سنیے, سال کے بعد پیسے خرچ کیے اور اس نام نہاد پیشاور پیر نے تھاپڑا دے کے کہا وہ جا بچیا تیرا بیڑا پار. بیڑے ایسے پار نہیں ہوتے, تھاپڑوں سے نہیں پار ہوتے, سال کے بعد ایک محفل کرنے سے پار نہیں ہوتے. اب سنیے ذرا اس حدیث کو, صحیح بخاری میں چیپٹر کتاب المغازی سب چیپٹر باب و غزوات خیبر. میرے پاس بھی فضیلت کی بہت باتیں ہیں, میرے پاس بھی شیروں کی بڑی پٹاریاں ہیں, میرے پاس بھی لطیفوں کے بڑے خزانے ہیں, میرے اوپر بھی آپ نوٹ نشابر کریں. دوستو نہیں, میں نے اپنی قبر میں جانا ہے, میں نے اپنے مصطفیٰ کو یہ منہ دکھانا ہے کہ اگر مجھے موقع ملا تھا تو میں نے اپنے فریضہ منصبی کو اپنے کاروبار کا ذریعہ بنایا تھا یا کسی کے دل پہ دستک دی تھی. میں تو دستک دینے آیا ہوں آپ کے دلوں پہ, دستک دینے آیا ہوں, اچھا لگوں برا لگوں وہ میرا نصیب, میں تو دستک دینے آیا ہوں. سنیے ذرا صحیح بخاری کی حدیث کو, کتاب المغازی مین چیپٹر سب چیپٹر باب و غزوہ خیبر. آقا صحابہ کے ساتھ پلٹ رہے ہیں, راستے میں ایک جگہ نماز کے لیے روکے, آقا کا پرسنل غلام ہے, نام ہے اس کا مدام, صحابی ہے, صحابی مدام نام ہے. حضور نے فرمایا مدام بیٹا میرا سامان اتارو اونٹنی سے سواری سے. حضور کا سامان اتار رہا ہے, حدیث کے لفظ ہے اتا سہم آئر فقاتلہ, اچانک ایک اندھا تیر, ایسے اندھی بولی آتی کسی کو لگ جاتی ہے نا, کسی سائیڈ سے دشمن نے تیر چلایا, اندھا تیر پتہ نہیں کس نے چلایا, وہ اس کے آگے گلے میں لگا, خون کا فوارہ پھوٹا, وہیں اس کی ڈیتھ. اب ذرا نسبتیں گنے, صحابی حضور کے سامنے, حضور کا سامان حضور کی سواری سے اتار رہا ہے, سفر جہاد میں ہے, گھر سے نکلا ہوا ہے, کتنی نسبتیں, کتنی نسبتیں, وہی ڈیتھ ہو گئی. اب آپ کے سامنے اگر کسی کو ایسی موت نصیب ہو جائے تو آپ کیا کہیں گے؟ بھائی نے کہا آپ نہیں, کوئی کہے گا یار موت آوے تیج دی آوے, کتا خوش وقت ہے, کتا خوش نصیب ہے کہ حضور دے سامنے کریم آقا کا کام کرتے, آپ کی خدمت کرتے. یہی جذبات ہوں گے نا ہم سب کے, خدا کی قسم یہی جذبات صحابہ کے تھے. جب اس کی لاش دیکھی نا گری ہوئی تو کوئی ادھر سے بھاگا آ رہا ہے, کہتا ہے مدم واہ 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 یار جنت مبارک, کوئی ادھر سے آ رہا ہے واہ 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 مدم شہادت مبارک, کوئی ادھر سے آ رہا ہے واہ واہ مدم کیا نصیب ہے تیرا یار, تو تو بازی جیت گیا, کیا تمہیں شہادت کی موت ملی. ہر کوئی اس کو مبارک بادیاں دے رہا ہے, مبارک بادیاں. اچانک فضاؤں میں آمینہ کے لال کی آواز پہنچی, کاش ہماری محافل نعت میں یہ آواز گونجے, جھنکار نہ گونجے, نوٹوں کی بہار نہ گونجے, ہمارے جذبات کا
لذت پانا نہ پوچھے، حضور کی آواز پوچھے۔ آپ نے فرمایا بدعت کو شہادت کی خوشخبریاں دینے والوں، بدعت کو جنت کی بشارتیں دینے والوں، کلا یہ ہرگز نہ شہید ہے نہ جنت، یہ نہ شہید ہے نہ جنتی ہے۔ سناٹا، خاموشی، دلوں کی دھڑکنیں رک گئیں، ہیں یہ شہید یہ جنتی نہیں؟ اس سناٹے میں کسی ایک صحابی نے ہمت کی، عرض کی حضور یہ کیوں جنتی نہیں کیوں شہید نہیں؟ ذرا توجہ سے سنیے گا، آقا نے فرمایا اس لیے کہ ابھی غزوہ خیبر میں جب مال غنیمت اکٹھا ہو رہا تھا تو اس نے ایک خوبصورت چادر خیانت کر کے چھپا لی تھی۔ اس نے وہ چادر کیا تھی؟ چھپا لی تھی۔ اور لفظ سنیے، ان الشملتا التی آخذها لیلتهب علیہ نارن، فرمایا اس ایک چادر کی وجہ سے یہی اس وقت دوزخ کی آگ میں چل رہا۔ دوستان عزیز، حضور کا صحابی ہو، سفر جہاد میں ہو، آقا کی خدمت میں ہو، ایک چادر کی خیانت کر لے تو اتنی بڑی سعادت کے باوجود دوزخ کا ایندھن بنے، اور ہم سال بعد ایک محفل کر کے خلاص بخشے بخشائے۔ ہمارے حال کیا ہے؟ حج بھی کیتی جانے یا لو بھی کیتی جانے، حج بھی کیتی جانے یا لو بھی کیتی جانے، یا کھا کے مال یتیماں دا بھج مسیتی جانے، کھا کے مال یتیماں دا بھج مسیتی جانے، یا چھری نہ پھیری نفسا تے دمبے کیتی جانے، یا او دل دے پاک پوتر اجڑے پری پلیتی جانے، یا گھر نو جا کے سارے سوچیے ایک ہی کیتی جانے، ایک ہی کیتی جانے۔ لیکن کب تک یہ چلے گا؟ کوئی بل گیا دولت پکھیوں دی، کوئی چھڑ کے شیش محل چلیا، وہ کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی مٹیاں دے وچ دل چلیا، کوئی بھول گیا مقصد آمد دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا، کوئی تا ہر کوئی یار مسافر چے، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا۔ مٹی دا تو مٹی ہونا، مٹی دا تو مٹی ہونا، کادی بلے بلے، مٹی دا تو مٹی ہونا، کادی بلے بلے، اج تو مٹی اتے بندیا، کل مٹی دے تھلے۔ اور حضور بابا بھولے بخش شاہ قصور نے کہا تھا، نہ کل بندیا میری میری، نہ تیری نہ میری، چار دنوں کا کھیڈی دنیا، پھر مٹی دی ٹھیک، پھر مٹی دی ٹھیک۔ میری آخری حدیث سن لیں اور مجھے اجازت دے دیں، میں آپ سے ایڈوانس میں معافی مانگتا ہوں کہ جو آپ چاہتے تھے وہ میرے پاس ہے نہیں، وہ میرے پاس ہے نہیں، اور میں اگر ہو بھی تو وہ دینا دین سے غداری سمجھتا ہوں، آقا سے بے وفائی سمجھتا ہوں، کہ ہم وہ کہانیاں سنا سنا کے بے عملی کو، بد عقیدگی کو اور بد عملی کو رواج دیتے رہے، کب تک یہ چلے گا؟ ادھر سے جب بلاوا آئے گا تو پھر بنے گا کیا؟ بنے گا کیا؟ خدا سے دیکھو کتنا ڈر رہا ہوں میں، تجوری جیب دونوں بھر رہا ہوں میں، نمازی ہوں میں پکا پنج گانا، مگر جھوٹی تجارت کر رہا ہوں، میرا بھائی ہے بھوکا تین دن سے اور چوتھی بار عمرہ کر رہا ہوں میں، فراست بہن کی چپکے سے کھا کر معافی کی توقع کر رہا ہوں، نبی کی زندگی کو ترک کر کے، نبی کی زندگی کو ترک کر کے نبی کی شفاعت کا بھرم بھر رہا ہوں، دم بھر رہا ہوں۔ ہماری توجہ اصل کی طرف نہیں ہوتی، بس یہ حدیث سنیے اور میری بات ختم۔ مین چیپٹر کتاب الجہاد والسیر، سب چیپٹر باب القلول۔ ہم یہ تو دکھاتے ہیں کہ 70,000 بغیر حساب کے جنت میں چلے گئے،
بڑھتے بڑھتے 4,90,00,000,000 بغیر حساب کے چلے گئے. لیکن آپ نے شاید یہ حدیث آج تک کسی عالم سے نہ سنی ہے. سناتا کوئی نہیں ہے. یہ سنائیں گے پیٹ کیسے پلے گا, گھر کا چولہا کہاں سے چلے گا, کاروبار کیسے چمکے گا. سناتا کوئی نہیں ہے چونکہ سننے کے ماحول نہیں رہے. میرے کریم آقا نے فرمایا صحیح بخاری صحیح مسلم متفق علیہ حدیث, آقا نے فرمایا, اور میرے آخری 3-4 جملے ہیں اور میری بات ختم. آخری 3-4 جملے, میرے کریم آقا نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا, ادھر سے کوئی آئے گا اس نے اپنے کندھوں پہ اونٹ اٹھایا ہوا ہے, ادھر سے کوئی آئے گا اس نے اپنے کندھوں پہ گھوڑا اٹھایا ہوا ہے, ادھر سے کوئی آئے گا اس نے اپنے کندھوں پہ سونا چاندی کے ڈھیر اٹھائے ہوئے ہیں, کسی نے کوئی بوجھ کسی نے کوئی بوجھ, ایک آئے گا اس نے اپنے کندھوں پہ انسانوں کو اٹھایا ہوا ہے, ہر کوئی بوجھ اٹھائے اور اٹھا کے پتا ہے سارے آ کے مجھے وہ کہہ رہے, مجھے کہیں گے اغثنی یا رسول اللہ, اغثنی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میری مدد کیجیے, میں مر گیا, یہ بوجھ یہ حدت یہ شدت یہ تمازت یہ دھوپ یہ رب کا جلال یہ میرے جرم, میری مدد کیجیے میری مدد کیجیے. کہتے سارے مجھے آ کے کہیں گے مدد کیجیے, اور میں آگے سے کہوں گا میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا, نو ہوگی حضور کی بارگاہ سے. ان دی اینڈ کیا ہو وہ بات کی کہانی ہے. حضور فرما رہے ہیں میں کہوں گا نہیں کوئی مدد نہیں, لا عملے کو لاتا شہیا, کوئی میری مدد نہیں ہے. اور جملہ پتہ ہے حضور کیا کہیں گے, آقا فرمائیں گے یہ جو تُو نے بوجھ اٹھائے ہوئے نا خیانت کے, حرام کمانے کے, کسی کے حق چھیننے کے, کسی سے جھوٹ بولنے کے, کسی کی جائیداد پہ جھوٹا قبضہ کرنے کے, یہ جو بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں نا, حضور فرمائیں گے تمہیں کہا نہیں تھا زندگی امانت سے گزارا, میں تمہیں کہہ کے آیا تھا قد ابلغتکم, تمہیں کہہ کے آیا تھا زندگی امانت سے گزارنا, تم نے میری بات مانی تو ہے کوئی نہیں, آج بوجھ اٹھا کے آ گئے ہو, مدد کرو مدد کرو مدد کرو, دنیا میں میری بات کتنی مانی تھی. دوستان عزیز یہ منظر بھی میں مولوی نہیں دکھا رہا, حضور نے دکھائے, آقا نے بتائے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی متفق حدیث سے. بس میرا آج کا پیغام صرف اتنا ہے, صرف اتنا کہ ہم کچھ اور نہ کریں. آج کی اس مجلس میں بیٹھا بچے سے لے کے بوڑھے تک ہر بندہ میری التجا پر ایک وعدہ کر لے کہ آقا آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے نا, اس میلاد کا میں تحفہ آپ کو بھیج رہا ہوں کہ آئندہ میری کوئی نماز قضا نہیں ہوتی, کوئی نماز قضا نہیں ہوتی. اگر تو یہ وعدہ کرتے ہیں تو پھر پھول نگر کے غیور دوستوں کو کروڑوں مبارکبادیاں ہوں کہ جیسی محفل یہ ہوئی ہے اس دھرتی پہ ایسی محفل کبھی نہ ہوئی ہوگی کہ جس میں آپ یہ عہد کر کے لوٹے. اور دوستان عزیز اگر وہی مزے وہی راگ وہی ڈھولے وہی مائیے وہی ٹپے تو وہ ہم سالوں سے سن رہے ہیں سالوں تک سنتے رہیں گے, اور ایک دن آئے گا ہم تو اس کو سنتے ہیں نا اور انجوائے کرتے ہیں خوش ہوتے ہیں, لوکا مینو آن ڈرایا رات قبر دی بولیے میں سنیا ہوتے اس نے آنا جدے موڑے کملی. اللہ کی قسم جب میں یہ شعر پڑھتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, کیا سوچ کے کہ میرے عمل میرا کردار میرا چہرہ میری سیرت میرے زندگی کے شب و روز آقا قبر میں آئیں, اور جب میں ان کے سامنے جاؤں تو کہیں حضور چہرہ یوں نہ پھیر لے, کیوں نہ پھیر لے کہ کون ہیں یہ, دنیا میں تو اس نے کبھی مجھے یاد نہیں کیا, دنیا میں تو اس نے کبھی میرا بھرم نہیں رکھا, دنیا میں تو اس نے کبھی میرے ساتھ وفا نہیں, یہ کون ہے. میں سنیا ہوتے اس نے آنا جدے موٹے کملی, ایسے زندگی گزار کے جائیں کہ جب وہاں جائیں نا تو آقا کہیں فرشتوں پیچھے ہٹو, اس سے نہ پوچھو کہ میں کون ہوں, مجھ سے پوچھو یہ میرا امتی ہے یہ میرا غلام ہے یہ میری اداؤں پہ مر مٹنے والا ہے, اور یہ اس پاکیزہ محفل میں بیٹھ کر میری خوشی کی خاطر نماز کی پابندی کا عہد کرنے والا اور اس کو نبھانے والا. میں آخر میں
منتظمین کو تاریخ اصلاح امت کے. آپ کا جیسا نام ہے نا انشاءاللہ العزیز, میرا دل کہتا ہے کہ انشاءاللہ اس جماعت کا ویسا ہی کام بھی ہوگا. کبھی اپنی محفلوں کا رنگ وہ نہ بننے دیں کہ جس سے بے عملی پھیلے, محفلوں کا رنگ وہ بنائے جس سے حضور سے وفا کا نور پھیلے. میں حضور قبلہ بابا جی سرکار محترم برکاتی صاحب کا, یہ میرے بہت بڑے محسن ہیں, بہت بڑے محسن ہیں اس اعتبار سے کہ انہوں نے مجھے گنبد خضرا کے سامنے کھڑے ہو کے دعاؤں سے نوازا ہے, دعاؤں سے نوازا ہے. تو یہ میں احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا, اور میں صرف ان سے اپنا تعلق پکا کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ قیامت والے دن ہم نکموں کے پاس تو اور کچھ نہیں ہے نا, تو وہاں پہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم بھی بابا جی کے کچھ لگتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو حضور کریم آقا کی محبت میں آپس میں یہ محبت عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ.